اور وہ اللہ کے رسول وسلم کے قریب بھی ہو جائے گا. جتنی زیادہ جو کثرت سے اللہ کے رسول وسلم کو درود بھیجتا ہے تو وہ اس کے اللہ کے رسول وسلم کے زیادہ جنت میں قریب ہوگا. یہ جو ہے صحیح ترمذی کی روایت ہے حدیث نمبر 484 کہ اللہ کے رسول وسلم فرماتے ہیں کہ میرے قریب قیامت کے نزدیک قیامت کے دن نزدیک وہ ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود و سلام بھیجتا تھا. یعنی جو سب سے زیادہ بھیجتا ہے تو وہ اللہ کے رسول وسلم کے زیادہ قریب ہوگا, اتنے زیادہ نزدیک ہو جائے گا.